Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi walhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Nazreen ikram, aaj ki majlis mein hum usi ki takmeel karenge ki ibadat mein akhlaqiyat ke kya kirdar hain, kaun se aise halaat hain jo ibadaton ko akhlaqiyat mein dhalte hain. Yaqinan, جیسا کہ ہم نے ابن سیرین اور حسن بصری رحمہم اللہ کے کلام سے معلومات حاصل کی تھیں، نماز اس کی اچھی ہو سکتی ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، اور جس کے اخلاق اچھے ہیں اس کی ہی عبادتیں اچھی ہو سکتی ہیں. صرف نماز ہی نہیں بلکہ تمام تر عبادتوں میں عبادتیں اس وقت اچھی ہو سکتی ہیں جب انسان کے اخلاق اچھے ہوں گے. یہاں ایک وہ حدیث یاد آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عورت ہے جو بہت زیادہ نماز کی پابندی کرتی ہے، بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرتی ہے، اور بہت سارے دین کے کاموں میں انٹرسٹ لیتی ہے، بہت زیادہ دین سے قریب ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قربت کی خواہاں ہے، لیکن ایک بات ہے کہ وہ اپنی زبان کے ذریعے لوگوں کو اذیت پہنچاتی ہے، اپنے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتی ہے، اذیت پہنچاتی ہے، اس کی زبان بڑی سخت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا خیر فیہا، اس میں کوئی خیر نہیں ہے، ان عبادتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہی فی النار، وہ جہنم میں جانے والی ہے. اسی مجلس میں ایک اور عورت کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا گیا کہ ایک عورت ہے جو فرض نمازیں پڑھ لیتی ہے، کبھی کبھی روزے بھی رکھ لیتی ہے، اور صدقے خیرات وغیرہ بہت زیادہ نہیں کرتی ہے، کبھی کبھار کچھ صدقہ خیرات کر لیتی ہے، لیکن وہ بھی بڑی محدود پیمانے میں، بہت زیادہ نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید دریافت فرمایا اور کیا کرتی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ بس یہ ہے کہ وہ اپنی زبان سے کسی کو اذیت نہیں پہنچاتی، اس کی زبان اتنی سخت نہیں ہے جیسی پہلی عورت کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی فی الجنہ، یہ جنت میں جانے والی ہے. عبادات اگرچہ کم ہیں لیکن عبادتوں میں جان ہے، ان میں طاقت ہے. عبادتوں کا جو مقصد ہے کہ اس کے اخلاق سدھارے جائیں، وہ مقصد اس کی کم عبادت ہی صحیح، لیکن اس کی عبادتوں سے وہ مقصد حاصل ہو گیا جو اس کی زیادہ عبادتوں میں نہیں ہو سکا. تو عبادتیں کم ہی صحیح، لیکن چونکہ اس مقصد کو پا لیا گیا اور اس ہدف تک وہ عورت پہنچ گئی اور اخلاق اس نے حاصل کر لیا، اس لیے یہ جنت جانے والی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کئی اور ایسے لوگوں کا ذکر کیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی ایک انسان کے بارے میں آپ نے فرمایا بئس اخو العشیرہ، یہ کیا ہی برا آدمی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ یہ برا آدمی ہے، اور جب اس نے اجازت مانگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر آنے کی اجازت دے دی، جب اندر آئے، اندر آنے کے بعد بیٹھے تو بڑی خندہ پیشانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی، ان سے باتیں کی اور بڑا ہی توسع فرمایا، دیر تک باتیں کرتے رہے. جب وہ اٹھ کے چلا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو فرمایا تھا یہ برا آدمی ہے، اور آپ نے اس کے لیے اتنی توسع فرمائی، اتنا زیادہ اس کا خیال کیا کہ اس کو دیر تک آپ نے ٹائم دیا، ہنس ہنس کے باتیں کرتے رہے، آپ کو کوئی احتراز نہیں ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، کیا تم نے مجھے کبھی دیکھا ہے کہ میں متفحش ہوں، میں سخت کلامی کرنے والا ہوں، یا میں کسی کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آنے والا ہوں؟ میرے گھر جو آ جائے میں اس کی تکریم کروں گا، اس کی عزت کروں گا، یہی اخلاقی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ سخت زبان ہوتے، سخت دل ہوتے، آپ کے الفاظ سے کسی کو تکلیف پہنچتی یا کسی کو کوئی اعتراض ہوتا، اگر ایسی باتیں کرنے والے ہوتے، ایسا دل رکھنے والے ہوتے، لوگ آپ کے آس پاس نظر نہیں آتے. پھر آپ کے پاس جب آتے ہی نہیں تو آپ کی باتیں نہیں سنتے، آپ کی باتیں نہیں سنتے تو پھر وہ اسلام کیسے قبول کرتے؟ اسلام قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. اے نبی، آپ اخلاقی بلندیوں تک پہنچے ہوئے ہیں،
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازیں اتنی اچھی کیوں تھیں، ان کے روزے اتنے اچھے کیوں تھے، ان کا حج اتنا پیارا کیوں تھا، ان کا صدقہ خیرات اس اعلیٰ درجے تک پہنچے ہوئے کیوں ہوا کرتے تھے؟ وجہ یہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی معیار بہت زیادہ بلند تھا، اخلاقی معیار بہت بلند تھا، اور اس کی وجہ سے ان کی عبادتیں درست ہو گئیں، اور جب عبادتیں درست ہو گئیں تو ان عبادتوں نے اخلاقیات کو بھی سدھارا، دونوں ایک دوسرے کو سدھارتے ہیں۔ تو اگر کسی کے اخلاق درست ہیں تو وہ اخلاق اس کی عبادتوں کو سدھارتے ہیں، اور اگر عبادتیں اچھی ہیں تو وہ عبادتیں اس کے اخلاق کو سدھارتے ہیں۔ یہ دونوں میں نسبت ہے اور ایک دوسرے کو سدھارنے کا ذریعہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادتوں کے اندر اس چیز کو کیوں شامل کیا؟ آپ ہر جگہ دیکھیں، کسی بھی مسئلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ وہی سکھاتا ہے کہ اس میں اخلاقیات کو دکھاؤ، اخلاقی پہلو نظر آنا چاہیے۔ کسی بھی چیز میں چلے جائیں، اسلام کے جو ارکان خمسہ ہیں ان میں تو ہم نے سن لیا ہے، اب دیکھتے ہیں قربانی ایک چیز ہے۔ قربانی کے مسئلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے لَن يَنَالَ اللَّهُ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری قربانی کا گوشت نہیں چاہیے، اس کا خون نہیں چاہیے، کوئی اور چیز نہیں چاہیے، اسے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ قربانیوں میں کیا چاہیے اللہ کو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری قربانیوں میں صرف یہ دیکھنا ہے کہ تم کس نیت سے، کس دل سے قربانی کر رہے ہو۔ اللہ نے جو حکم دیا تھا کہ میرے لیے قربانی کرو، قربانی کا خواہاں انسان بھی ہوتا ہے، باپ چاہتا ہے کہ بیٹا میرے لیے قربانیاں پیش کرے، بیٹا چاہتا ہے کہ باپ میرے لیے قربانیاں پیش کرے، ایک انسان دوسرے انسان کے لیے قربانیاں پیش کرتا ہے، فلاں چیز قربان کر دیا، فلاں چیز قربان کر دیا، باتیں کرتا رہتا ہے، میں نے کتنی ساری چیزیں تمہارے لیے قربان کر دی ہیں اور تم نے میرے لیے اتنا بھی کام نہیں کیا۔ اس طرح سے ایک دوسرے سے قربانی کا مطالبہ تو کرتا ہے، لیکن کس دل سے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ اور اسی لیے اللہ نے کہا تھا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اے نبی آپ لوگوں سے کہہ دیجئے ان صلاتی میری نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیایا میری زندگی جب تک میں زندہ ہوں، میرا زندہ رہنا، و مماتی اور میرا مرنا، یہ سب کچھ کس کے لیے ہے؟ للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اللہ رب العالمین کے لیے، یہ اخلاقی بات ہے۔ اور جب کوئی انسان اللہ کے سوا کسی اور سے کہہ دیتا ہے میں تمہارے لیے زندہ ہوں، میں تمہارے لیے مر سکتا ہوں، میں تمہارے لیے جان دے سکتا ہوں، یہ بڑی بری بات ہوئی، بڑی بری بات۔ جینا مرنا اللہ کے لیے ہونا چاہیے، نمازیں اللہ کے لیے ہونی چاہیے، قربانی اللہ کے لیے ہونی چاہیے، جیسا کہ اس نے حکم دیا اپنے نبی کو قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے لوگوں سے میری نماز، میری قربانی، میرا مرنا جینا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک له و بذلک امرت، اللہ کا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی میں نے کسی کو ان باتوں میں شریک کیا، اللہ کا کوئی شریک ان باتوں میں نہیں ہے، میری قربانی میں، میری نماز میں، میری زندگی اور میری موت میں ایک اکیلا اللہ ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بس اسی کے لیے یہ ساری چیزیں ہیں میری۔ اور پھر وہ بدالے کا عمر، آپ یہ بھی لوگوں کو بتا دیں کہ مجھے اسی کا حکم بھی دیا گیا ہے، اللہ نے مجھے اسی چیز کا حکم دیا کہ میں ایسا ہی کروں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ بندہ جو قربانی کر رہا ہے یہ کس دل سے کر رہا ہے، مجھ سے تقرب حاصل کرنے یا کھانے پینے کے لیے، یہ کھانا پینا دل میں رکھتا ہے یا کوئی اور مقصد ہے، یا ریاکاری ہے، یا کسی کو دکھانا مقصود ہے، اس کے دل میں جو کچھ ہے اس کو اللہ دیکھنا چاہتا ہے، اسی کے حساب سے اس کے آثار مرتب ہوتے ہیں۔ اگر وہ صحیح نیت سے، صحیح دل سے قربانی کرتا ہے، یقیناً یہ اخلاق کی بات ہے، اور اگر صحیح نیت سے نہیں کرتا تو یہ بد اخلاقی ہے۔ جب وہ قربانی کسی کو دکھانے کے لیے کرتا ہے یہ بد اخلاقی ہے، اللہ کو دکھانا چاہیے، لیکن اس نے اللہ کو نہیں دکھایا، کسی اور کو دکھایا۔ دکھلاوا کرنا شرک ہے،
اور یہی وہ برائی ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مؤاخذہ کرتا ہے، اور اس مؤاخذے پر یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کے دن پکڑنے والا ہے۔ ناظرین کرام، اب ہم یہ جاننا چاہیں گے انشاءاللہ کہ عبادتوں کے اندر جو اخلاقی پہلو ہے، اگر وہ تبدیل ہو جائے بے حیائی میں تو کیا رنگ اختیار کر سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کی جانب بھی اشارہ فرمایا، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں شرم کی کمی آ جائے، حیا تم میں ختم ہو جائے، تو پھر جو جی میں آئے کرو۔ کرنے کا یہ حکم نہیں بلکہ یہ تأنیب کے لیے ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زجر کرتے ہوئے پھٹکارنے کے انداز میں یہ کہا ہے، جب تم بے شرم ہو گئے ہو، جاؤ جو کرنا ہے وہ کرو۔ یہ انداز ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو بے حیا انسان ہوگا اس سے کچھ بھی سرزد ہو سکتا ہے، وہ اپنے گھر والوں کو بھی گالیاں دے سکتا ہے، دوسروں سے بھی الجھ سکتا ہے، بڑے بڑوں سے بے وقوفی کر سکتا ہے۔ جب اس کے پاس شرم ہے ہی نہیں تو اس سے کوئی بھی اس طرح کا کام سرزد ہو سکتا ہے، کچھ بھی اس سے ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تم سے شرم حیا ختم ہو جائے تو جو جی میں آئے وہ کرتے پھرو، پھر تمہیں کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے اور فرمایا، والحیاء شعبۃ من الایمان، شرم اور حیا یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان شاخوں میں سے حیا بھی ایک شاخ ہے۔ اس کی کئی ایسی شرطیں اور کئی ایسی اساس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ جب ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سے ایک حیا ہے، تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ایمان کا حصہ حیا اور شرم ہے۔ تو یہ کون سا شرم ہے؟ کیا ایک آدمی جب نماز پڑھنے جاتا ہے تو لوگوں کو دیکھ کے شرما جائے، بہت سارے لوگ مسجد میں بیٹھے ہیں، اب میں کیسے جاؤں، مجھے شرم آ رہی ہے، واپس آ جائے، نماز نہ پڑھے، کیا یہ شرم ایمان کا حصہ ہے؟ کبھی کہیں کوئی اچھا کام کرتے ہوئے کسی کو دیکھ لیتا ہے، وہاں قریب جاتا ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر اس کار خیر میں شریک ہو جائے، لیکن وہاں لوگوں کو دیکھ کر شرما گیا، واپس گھر آ گیا اور کار خیر سے خود کو محروم کر لیا، کیا یہ وہ شرم ہے جو ایمان کا حصہ ہے؟ بالکل نہیں، ہرگز نہیں، یہ وہ شرم نہیں ہے، بلکہ وہ شیطانی وسوسہ ہے۔ لیکن وہ شرم، وہ حیا جو اللہ سے قریب کر دے، اور حیا کی وجہ سے ایک کار خیر کو نہ چھوڑے بلکہ اسے کرنے پر مجبور ہو جائے، وہ حیا ہے جو ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے۔ اور شرم و حیا کی کیا اہمیت ہے، اس کو ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ زمانہ جاہلیت میں بے حیائی اور بے شرمی بہت زیادہ عروج پر تھی، اور اس کے بہت سارے نظارے ہمیں تاریخ کی کتابوں میں ملتے ہیں، ایسے ایسے نظارے جن کی کہانیاں آج تک ہمیں ملتی ہیں، اور جنہیں کوئی ایسا نفس جو فطرت کے قریب ہو وہ ان چیزوں کو بیان کرنا یا سننا پسند نہیں کرتا۔ کئی ایسے دیوان لکھے گئے، بلکہ شعر و شاعری کی کتابیں لکھی گئیں، کئی ایسی چیزیں اور تدوین کی گئیں جن کو انسان پڑھتے سنتے یا ان کو سناتے ہوئے شرم محسوس کرتا ہے۔ یہ بے حیائی ان لوگوں میں تھی، اور جب اسلام آیا، اسلام نے انہیں تربیت دینی شروع کی، اور عبادتوں کے ذریعے، ریاضت و مجاہدہ کے ذریعے، ان کو اس طرح کی پریکٹس کے ذریعے اس لائق بنایا گیا کہ دھیرے دھیرے وہ اخلاقی معیار کے قریب ہوئے، اور ان سے بے شرمی ختم ہونے لگی، بے حیائی ختم ہونے لگی، ان میں ایمان کا یہ شعبہ بیدار ہوا، وہ شرم و حیا کے پیکر بنے۔ یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھ رہے تھے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا زانوی مبارک تک اٹھا ہوا تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے لیکن آپ نے کوئی تبدیلی نہیں کی۔ کچھ دیر بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی پوزیشن میں، اسی حالت میں بیٹھے رہے۔ تھوڑی دیر بعد جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئے، اور آپ نے اچھی طرح سے کپڑے کو ڈھانک لیا،
اور اچھی طرح سے باادب اور بہترین انداز میں بیٹھ گئے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آنے کی اجازت دی۔ جب یہ سبھی لوگ چلے گئے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب ابو بکر آئے تو آپ نے یہ اہتمام نہیں کیا، عمر آئے تو آپ نے یہ اہتمام نہیں کیا، عثمان کے لیے آپ نے ایسا کیوں کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے فرشتے شرماتے ہیں، فرشتوں کو بھی جن کے پاس شرم آتی ہے، اس شرمیلے انسان کے پاس کیا میں نہ شرماؤں؟ جس بندے سے فرشتے شرماتے ہیں اس سے مجھے بھی شرم آ گئی۔ تو جب میں نے اس کا نام سنا تو میں نے اس کے لیے اہتمام کیا، اپنے کپڑے ٹھیک کیے، درست کیے اور صحیح سے بیٹھ گیا، پھر میں نے اسے آنے کی اجازت دی۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو دیکھ کر فرشتے بھی شرماتے، وہ اتنے شرمیلے تھے، اس درجے پر کیسے پہنچے؟ کیونکہ یہ ایمان کا ایک حصہ ہے، ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کی بہت ساری شاخوں میں سے ایک شاخ شرم و حیا ہے، اور اس کی وجہ سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اپنایا۔ شرم و حیا کی جھلکیاں وہاں بھی نظر آتی ہیں۔ ایک انسان کسی کا جیب کتر لیتا ہے، ایک انسان چوری کر لیتا ہے، ایک انسان کچھ بھی کر لیتا ہے، یہاں بھی اگر شرم و حیا آ جائے اور وہ اس کام سے باز آ جائے تو وہ شرم اور حیا ایمان کا حصہ ہے، لیکن اگر اس کا شرم و حیا اسے اس کام سے باز نہ رکھ سکے تو وہ شرم اور حیا یقیناً ایمان کا حصہ نہیں ہے۔ جب وہ چوری کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کا ہاتھ کاٹ ڈالو۔ اس کا ہاتھ کیوں کاٹا گیا؟ سلف نے کہا تھا، لما کانت امینہ کانت سمینہ، لما خانت ہانت۔ جب یہ ہاتھ امانت دار تھا اس وقت اس کی قیمت بڑی تھی، اگر ایک انگلی کوئی کاٹ دیتا تو اسے کتنی اونٹ فدیے میں دینے پڑتے تھے، لیکن بے شرمی کرتے ہوئے کئی درہم اس نے چوری کیے اور اپنی حرمت کو اس نے پامال کر دیا، اس کی وجہ سے اس کی قیمت اتنی گھٹ گئی کہ کئی درہم کے بدلے میں اس ہاتھ کو کاٹ دیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاءً بما کسبا نکالا من اللہ۔ بے شرمی کرتے ہوئے، بے حیائی کرتے ہوئے دوسرے مالوں کی چھینا جھپٹی کرتے ہیں، دوسروں کے یہاں چوریاں کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی چورنی ہو یا کوئی چور ہو، اگر کوئی ایسا کام کریں، دوسرے کا مال اٹھا لیں، تو ایسی صورت میں ان کا ہاتھ کاٹ ڈالو، اور یہ ہاتھ جو کاٹا جائے گا تو اس ہاتھ کے کاٹنے میں کوئی نرمی، کوئی شفقت تمہارے دل پر اثر نہیں کرنا چاہیے کہ ان کا ہاتھ نہ کاٹیں، نہ کوئی سفارش کرے کہ فلاں بڑے گھر کا ہے تو اس کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، فلاں ایسا ہے تو اس کا ہاتھ نہ کاٹا جائے۔ بے شرمی جہاں ہوئی اسے سزا ملنی ہے، اور بے شرمی کرتے ہوئے اس نے چوری کی ہے، یقیناً اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ یہ اللہ کا حکم ہے، اور اخیر میں اللہ تعالیٰ نے کہا، اس اللہ کا حکم ہے جو غالب حکمتوں والا ہے۔ غالب حکمتوں والے نے یہ حکم دیا ہے کہ اس بے حیا ہاتھ کا کٹ جانا ہی بہتر ہے، تاکہ دوسروں کے لیے عبرت بن سکے۔ ناظرین کرام، آج کی مجلس کو ختم کرنے کا وقت ہو گیا ہے، اس لیے اجازت چاہتے ہیں، ملیں گے انشاءاللہ آئندہ مجلسوں میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔